عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المؤمن مألف ولا خير في من لا يألف ولا يؤلف. حضرت أبو هريرة رضي الله تعالى عنه حضر نبي أكرم صلى الله عليه وسلم كيتر قدر صحابيه اگر کے آخر کے صرف چار سال انہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت کے نصیب ہوئے، یعنی بالکل آخری سالوں میں یہ مسلمان ہوئے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان کے اسلام لانے کے چار سال کے بعد دنیا سے تشریف لے گئے، چار سال کا عرصہ انہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی صحبت کے لیے نصیب ہوا، لیکن انہوں نے اپنے آپ کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے وقف کر رکھا تھا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث مبارکہ کو یاد رکھتے، یہ بھی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کی برکت تھی. ایک دفعہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کیا تھا کہ اللہ کے رسول، مجھے آپ کی بتلائی ہوئی باتیں محفوظ نہیں رہتی، فوراً ذہن سے نکل جاتی ہیں، میں بھول جاتا ہوں. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے سینے پر ہاتھ مار کر دعا دی. اس کے بعد فرمایا کہ اب جاؤ، آئندہ کوئی چیز بھی تمہارے ذہن سے نہیں نکلے گی، تم کوئی چیز نہیں بھول پاؤ گے. تو اس لیے بکثرت احادیث مبارکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے منقول ہے، بلکہ سب سے زیادہ احادیث مبارکہ انہی سے ہی منقول ہے، امت تک پہنچی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد گرامی نقل فرماتے ہیں: المؤمن مألف، کہ ایمان والا تو سراپا محبت اور شفقت والا ہوتا ہے. ولا خیر فی من لا یألف ولا یؤلف، اس ایمان والے میں کوئی خیر نہیں، کوئی بھلائی نہیں جو الفت نہ کرتا ہو، نہیں اس سے الفت کی جاتی ہو. المؤمن مألف، کہ ایمان والا تو سراپا الفت کا نام ہے. الفت کا معنی انسیت کے آتے ہیں، الفت کا معنی محبت کے بھی آتے ہیں، الفت کا معنی شفقت اور نرمی کے بھی آتے ہیں. اللہ جل شانہ نے ایمان والے کو سراپا محبت، شفقت اور الفت والا بنایا ہے کہ ہر حال میں اس کے لیے دوسرے ایمان والوں کے لیے دل میں محبت بھی ہوتی ہے، نفرت نہیں ہوتی، دوسرے ایمان والوں کے لیے دل میں محسد نہیں رکھتا، دوسرے ایمان والوں کے لیے وہ دل میں بغض، نفرت اور کینہ اور عداوت نہیں رکھتا، بلکہ ہر حال میں وہ دوسرے ایمان والوں کے لیے دل میں نرمی رکھتا ہے، شفقت رکھتا ہے، محبت رکھتا ہے. کوئی بھی ایمان والا ہو، خواہ وہ مالدار ہو کہ غریب ہو، خواہ وہ عمدہ حالت والا ہو کہ خستہ حالت والا ہو، خواہ وہ عائزہ قریبہ میں سے ہو کہ اجنبیوں میں سے ہو، اگر ایمان والا ہے تو بس اس کے ساتھ اس کا تعلق محبت والا ہو، دوستانہ ہو، الفت والا ہو، شفقت والا ہو، نرمی والا ہو. کیونکہ ایمان والا دنیا کے جس کونے میں بھی ہو، حدیث مبارک مشہور ہے، سارے ایمان والے ایک جسم کے مانند ہیں، ایک جسم کے مانند ہیں. اگر دنیا کے کسی کونے میں کسی ایمان والے کو تکلیف پہنچتی ہے تو ان کی تکلیف کا احساس دنیا کے ہر کونے میں موجود صاحب ایمان کو ہونی چاہیے، مسلمانوں کو ہونی چاہیے. لہذا یہ مسلمانوں کا فریضہ ہے، مسلمانوں کی ذمہ داری ہے، مسلمان کا مسلمان پر حق ہے کہ دوسرے مسلمان کے دکھ درد کو محسوس کرے، ان کی تکالیف، ان کی پریشانیوں کا ازالہ کرنے کی کوشش کرے. یہ نہیں کہ بھائی تکالیف اور پریشانیاں ان پر ہیں، ہمیں کیا پڑی ہیں کہ ان کے دکھ درد میں ہم بھی خود کو جو ہے دکھی محسوس کریں، خود بھی ہم غمزدہ ہوں، ان کے لیے آواز اٹھائیں. جیسا کہ آج صورتحال ہے، اللہ معاف کرے، فلسطین کے غزہ کے مسلمانوں پر جو صورتحال ہے وہ ہم اور آپ پر مخفی نہیں ہے. رفع کا کیمپ
جہاں لاکھوں کی تعداد میں بے یار و مددگار مسلمان محصور تھے ایک طرح سے، ان کیمپوں میں پناہ گزین تھے، آج وہاں پر بھی بمباری کرنے کے لیے اس کو خالی کرنے کا کہا جا رہا. حالانکہ وہاں اس کیمپ کے اندر، وہ ایک کیمپ ہے تو یہ عمارتیں نہیں ہیں، اس کیمپ کے اندر کچھ رفاہی کام کچھ مسلمانوں نے شروع کر رکھے ہیں تاکہ ان بے آسرا لوگوں کے لیے کچھ سہارا بن جائے، کچھ ان کے دکھ درد کا مداوع ہو جائے. اور وہاں لاکھوں کی تعداد میں بے یار و مددگار مسلمان پناہ گزین ہیں، لیکن اب اس پر بھی بمباری کے لیے اور باقاعدہ زمینی آپریشن اور حملہ کرنے کے لیے باقاعدہ اعلانات کیے گئے ہیں. اللہ جل شانہ ان کی داد رسی فرمائے، مظلوم مسلمانوں پر اپنی خاص نصرتیں اور رحمتیں نازل فرمائے. تو المؤمنون الف، فرمایا کہ مومن تو سراپا الفت کا نام ہے، دوسروں کے لیے محبت ہی محبت رکھتا ہے، نفرت نہیں ہوتی. اور آج ہمارا المیہ سب سے بڑا یہی ہے کہ ایک دوسرے کے لیے دل میں انقباض ہے، ایک دوسرے کے لیے دل میں نفرت اور عداوت. ایک گھر کے افراد ہیں، ایک جو ہے خاندان کے لوگ ہیں، اعزاز قربا ہیں، بھائی ہیں اور بھائیوں کی اولادیں ہیں، وہ سب آپس میں ایک دوسرے سے کٹے ہوئے روٹے ہوئے دنیا کی جو ہے نا باتوں اور دنیا کے مفادات کی خاطر. یہ ایمان کے ایمان والا ہونے کے منافی، ایمان والا تو وہ ہوتا ہے جو کہ مالک الفت والا ہوتا ہے، دوسروں کے دکھ درد میں شریک ہوتا ہے، دوسروں کے لیے محبت دل میں رکھتا ہے. فرمایا ولا خیر فی من لا یعلف ولا یعلف، اس آدمی کو میں کوئی خیر ہی نہیں، کوئی بھلائی نہیں ہے، اگرچہ وہ کتنا بڑا عبادت گزار کیوں نہ ہو، صوم و صلات کا پابند کیوں نہ ہو، ذکر اذکار تسبیح تلاوت کا اہتمام کرنے والا کیوں نہ ہو، اس آدمی میں کوئی خیر نہیں ہے. لا یعلف، جو نہ دوسروں کے لیے الفت نہ رکھتا ہو، ولا یعلف، اور اس کی سختی کی وجہ سے دوسرے بھی اس سے محبت نہ رکھتے ہوں. یعنی آدمی کی مزاج اور آدمی کی طبیعت بس وقت ایسی کڑوی ہو جاتی، ایسی سخت ہو جاتی ہے کہ وہ دوسروں سے تعلق نہیں رکھتا، دوسروں سے کٹ جاتا ہے، خود کو کاٹ لیتا ہے اور دوسروں سے روٹا رہتا ہے، اور اس کی سخت مزاجی کی وجہ سے دوسرے بھی اس سے تعلق نہیں رکھتے. اتنا سخت آدمی ہے، اتنا کڑوا آدمی ہے، ہر بات کا الٹا جواب دیتا ہے، کوئی بات سیدھے منہ کرتا ہی نہیں، زیادہ اس سے کون بات کرے، اس سے کون تعلق رکھے، اس سے کون جو ہے الفت کا محبت کا معاملہ کرے. تو میں کہتے صاحب ایمان میں بھلے وہ کتنا ہی صوم و صلات کا پابند کیوں نہ ہو، بھلے وہ کتنا ہی تسبیح ذکر و اذکار کا پابند نہ ہو، اگر دوسرے اس سے الفت نہیں رکھتے تو اس آدمی میں کوئی خیر نہیں. تو ہر ایمان والے کے لیے دل میں محبت ہو، دل میں شفقت ہو، نرمی ہو. آپ پیشانی پر بل نہ آئے اگر کوئی ایمان والا مل رہا ہے. اگر کسی سے کچھ ایزا پہنچ رہی ہے، تکلیف پہنچ رہی ہے، تو اس ایزا اور تکلیف کو بھی اللہ کے واسطے برداشت کرے، معافی کا طلبگار ہو تو اس کو معاف کرے، دل میں اس کے لیے انتقام کے جذبات، نفرت کے جذبات کو دل میں نہ پالے، جیسے کہ آج کل ہم لوگوں کا معاملہ ہے، سالہ سال تک انتقام کے جذبات دلوں میں پالے ہوئے ہوتے ہیں، جب کبھی موقع ملتا ہے تو بھڑاس نکال دیتے ہیں اور جو کچھ جو ہے میسر ہوتا ہے اس سے انتقام لے لیتے ہیں. تو یہ ایمان کے والے کی شان کے منافی ہے. یہ تو جانوروں کی صفت ہے جو انتقام کو دل میں رکھتے ہیں، تو کافروں کا طرز عمل المؤمنون علم، ایمان والا سراپا محبت اور الفت الفت کا نام. ہر ایک کے لیے نرمی سے پیش آئے، ایمان والوں کو بھی حکم ہے کہ کافروں کے ساتھ بھی حسن سلوک کرے، غیر مسلموں کے ساتھ بھی حسن سلوک کرے. جو ایمان والے نہیں ہیں، مشرکین ہیں، بت پرست ہیں، ان کے ساتھ بھی اچھا معاملہ کرے. تو ایمان والے تو ہماری اچھائی کی، ہماری الفت اور محبت کی کہیں زیادہ حقدار ہیں. اللہ نے لشان و ہم سب کو صحیح سمجھ نصیب ہو. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين، آمين برحمتك يا أرحم الراحمين.